Tip of the day. इंसानी अज़ा का निज़ाम, ह्यूमन ऑर्गन सिस्टम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम क्लास 8 की साइंस के चैप्टर नंबर 1 ह्यूमन ऑर्गन सिस्टम के बारे में पढ़ते हैं। टॉपिक नंबर 1 अस्बी निज़ाम नर्वस सिस्टम। टॉपिक नंबर 2 न्यूरॉन की इकसाम टाइप्स ऑफ न्यूरॉन्स। आइए कुछ अहम अंदरूनी अज़ा को समझने के लिए एक एनिमेशन देखते हैं। आइए कुछ अहम अंदरूनी अज़ा को समझने के लिए एक एनिमेटेड वीडियो देखते हैं। नर्वस सिस्टम, इंसानी ऑर्गन सिस्टम। पिछली जमातों में हम इंसानी जिस्म के मुख्तलिफ ऑर्गन्स और ऑर्गन सिस्टम के बारे में पढ़ चुके हैं। इस बाब में हम ह्यूमन ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड और नर्व्स वगैरह का मुताला करेंगे। ये ऑर्गन्स एक ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं जिसे अस्बी निज़ाम या नर्वस सिस्टम कहते हैं। गुर्दे, निज़ाम इखराज, एक्सक्रीटरी सिस्टम में इनका किरदार और इनकी बीमारियां भी ज़ेरे बहस आएंगी। नर्वस सिस्टम, जब किसी शख्स के पांव पर जख्म या चोट लगती है तो वो दर्द महसूस करता है और उसका पूरा जिस्म चौंक जाता है। उसका खून जख्मी हिस्से तक पहुंच जाता है और उसके दिमाग को पांव के जख्मी हो जाने के बारे में कौन बताता है? उसके हाथ को जख्मी हिस्से तक पहुंचने का हुक्म कौन देता है? दरहकीकत हमारे जिस्म में एक ऑर्गन सिस्टम काम करता है जो जिस्म के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक पैगाम रसानी और जिस्मानी अफ़ाल के दरमियान राब्ते का काम करता है। ये ऑर्गन सिस्टम नर्वस सिस्टम कहलाता है। इंसानी नर्वस सिस्टम सेंट्रल नर्वस सिस्टम यानी CNS और PNS यानी पेरिफेरल नर्वस सिस्टम पर मुश्तमिल होता है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम दिमाग और स्पाइनल कॉर्ड पर मुश्तमिल होता है। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम पूरे जिस्म में फैली हुई नर्व्स के एक जाल पर मुश्तमिल होता है जो जिस्म के तमाम हिस्सों का सेंट्रल नर्वस सिस्टम के साथ राब्ते का काम करती है। न्यूरॉन या नर्व सेल नर्वस सिस्टम के साथ और फेल की बुनियादी इकाई हैं। नर्वस सिस्टम के तमाम हिस्से यानी दिमाग, स्पाइनल कॉर्ड और नर्व्स न्यूरॉन्स के बने होते हैं। न्यूरॉन जिस्म में पैगामात की तरसील इलेक्ट्रोकेमिकल वेव्स की सूरत में करती है जो नर्व इम्पल्सेस कहलाती है। न्यूरॉन्स का वो हिस्सा जिसमें न्यूक्लियस और ज्यादातर साइटोप्लाज्म मौजूद होता है सेल बॉडी कहलाता है। सेल बॉडी से बाहर की तरफ निकली हुई उम्दा किस्म की साख्तें जो पैगामात को वसूल करती हैं डेंड्रॉइड्स कहलाती हैं। सेल बॉडी से निकलने वाली एक लंबी रस्सी नुमा साख्त जो सेल बॉडी में मौसूल होने वाले पैगामात को आगे मुंतकिल करती है एक्सॉन कहलाती है। एक्सॉन के आखिरी सिरे यानी टर्मिनल एंड्स ऑफ एक्सॉन पैगामात को अगले सेल तक मुंतकिल करने का काम करते हैं। नर्व साथ साथ मौजूद एक्सॉन्स की एक ही तय या शीट में लिपटी हुई केबल नुमा बंडल जैसी साख्त होती है।
جو ان سے منسلک نیورونز کے موصول شدہ پیغامات کو جسم کے ایک حصے سے دوسرے حصے تک پہنچانے کا کام کرتی ہے۔ نیورونز کی اقسام۔ افعال کے لحاظ سے نیورونز کی 3 اقسام ہیں: سینسری نیورونز، موٹر نیورونز اور انٹر نیورونز۔ سینسری نیورونز سینسری آرگنز مثلاً آنکھ، کان، ناک، زبان اور جلد وغیرہ سے نرو امپلسز سینٹرل نروس سسٹم تک منتقل کرتی ہیں۔ سینٹرل نروس سسٹم سے افیکٹرز یعنی مسلز اور گلینڈز جسم کے ایسے حصے جو ہدایات پر عمل کرتے ہیں۔ انٹر نیورونز سینٹرل نروس سسٹم، دماغ اور اسپائنل کارڈ میں موجود ہوتی ہے۔ سینسری نیورونز اور موٹر نیورونز کے درمیان رابطے کا کام کرتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو اسپائنل کارڈ اور نروز جو نروس سسٹم بناتے ہیں کے بارے میں بنیادی معلومات حاصل ہو گئی ہوں گی۔ آئیے ٹیکسٹ بک سے مطالعہ کرتے ہیں۔ نروس سسٹم۔ جب کسی شخص کے پاؤں پر زخم یا چوٹ لگتی ہے تو وہ درد محسوس کرتا ہے اور اس کا پورا جسم چونک جاتا ہے۔ اس کا ہاتھ فوراً زخمی حصے تک پہنچتا ہے۔ اس کے دماغ کو پاؤں کے زخمی ہو جانے کے بارے میں کون بتاتا ہے؟ اس کے ہاتھ کو زخمی حصے تک پہنچنے کا حکم کون دیتا ہے؟ در حقیقت ہمارے جسم میں ایک آرگن سسٹم کام کرتا ہے جو جسم کے ایک حصے سے دوسرے حصے تک پیغام رسانی اور جسمانی افعال کے درمیان رابطے کا کام کرتا ہے۔ یہ آرگن سسٹم نروس سسٹم کہلاتا ہے۔ انسانی نروس سسٹم سینٹرل نروس سسٹم یعنی CNS اور پیریفرل نروس سسٹم یعنی PNS پر مشتمل ہے۔ سینٹرل نروس سسٹم دماغ، برین اور اسپائنل کارڈ پر مشتمل ہوتا ہے۔ پیریفرل نروس سسٹم پورے جسم میں پھیلی ہوئی نروس کے ایک جال پر مشتمل ہوتا ہے جو جسم کے تمام حصوں کا سینٹرل نروس سسٹم کے ساتھ رابطے کا کام کرتی ہیں۔ نیورون یا نرو سیل۔ نیورون نرو سیل نروس سسٹم کی ساخت اور فعل کی بنیادی اکائی ہے۔ نروس سسٹم کے تمام حصے یعنی دماغ، اسپائنل کارڈ اور نروز نیورونز کے بنے ہوتے ہیں۔ نیورونز جسم میں پیغامات کی ترسیل الیکٹرو کیمیکل ویوز کی صورت میں کرتی ہیں جو نرو امپلسز کہلاتی ہیں۔ نیورون کا وہ حصہ جس میں نیوکلیس اور زیادہ تر سائٹوپلازم موجود ہوتا ہے سیل باڈی کہلاتا ہے۔ سیل باڈی سے باہر کی طرف نکلی ہوئی عمدہ قسم کی ساختیں جو پیغامات کو وصول کرتی ہیں ڈینڈرائٹس کہلاتی ہیں۔ سیل باڈی سے نکلنے والی ایک لمبی رسی نما ساخت جو سیل باڈی میں موصول ہونے والے پیغامات کو آگے منتقل کرتی ہے ایکسون کہلاتی ہے۔ ایکسون کے آخری سرے ٹرمینل اینڈز آف ایکسون پیغامات کو اگلے سیل تک منتقل کرنے کا کام کرتے ہیں۔ نرو نرو ساتھ ساتھ موجود ایکسونز کی ایک ہی تہہ یا شیٹ میں لپٹی ہوئی کیبل نما بنڈل جیسی ساخت ہوتی ہے جو اس سے منسلک ہر نیورون کے موصول شدہ پیغامات کو جسم کے ایک حصے سے دوسرے حصے تک پہنچانے کا کام کرتی ہے۔ نیورونز کی اقسام۔ ٹائپس آف نیورونز۔ افعال کے لحاظ سے نیورونز کی 3 اقسام ہیں: سینسری نیورونز، موٹر نیورونز اور انٹر نیورونز۔ سینسری نیورونز سینس آرگنز مثلاً آنکھ، کان، ناک، زبان، جلد وغیرہ سے نرو امپلسز سینٹرل نروس سسٹم تک منتقل کرتی ہیں۔ سینٹرل نروس سسٹم سے افیکٹرز یعنی مسلز اور گلینڈز جسم کے ایسے حصے جو ہدایات پر عمل کرتے ہیں تک نرو امپلسز کی ترسیل کا کام موٹر نیورونز کرتی ہیں۔ انٹر نیورونز سینٹرل نروس سسٹم دماغ اور اسپائنل کارڈ میں موجود ہوتی ہیں۔ یہ سینسری نیورونز اور موٹر نیورونز کے درمیان رابطے کا کام کرتی ہیں۔